अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं आपके साथ बेहतरीन अक़वाल शेयर करने वाला हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये अक़वाल आपको ज़रूर पसंद आएंगे। ये सारे अक़वाल मिक्स होंगे और अगर ये सारे अक़वाल आप सुनते हैं तो मुझे उम्मीद है कि आपकी ज़िंदगी के काफ़ी अच्छे काम और बुरे काम आईने की तरह आपके सामने आ जाएंगे। अच्छी नीयत से अगर आप इस पर अमल करने की कोशिश करते हैं तो आप और दूसरों के लिए भी काफ़ी अच्छा होगा। उर्दू टाइप करते हुए काफ़ी मिस्टेक्स हुई हैं तो उसके लिए पहले से ही माजरत। अल्लाह की एक दुकान है और ज़ुबान इसका ताला है। ताला खुलता है तो मालूम होता है कि दुकान सोने की है या कोयले की। सच्चे दोस्त खुशियों में जीनत और परेशानियों में सहारा होते हैं। किसी पर भरोसा करना है तो मुकम्मल भरोसा करो। या तो तुम्हें एक अच्छा दोस्त मिलेगा, नहीं तो एक सबक। किसी शय की ज़्यादा ख्वाहिश और हरस सिर्फ बुरी ही नहीं महलक भी होती है। आज का इंसान दौलत को खुशनसीबी समझता है और यही इसकी बदनसीबी का सबूत है। जो कोई अपने मजहब को क्यास के तराजू में तोलता है वो हमेशा शकूक व शुबहात में पड़ा रहता है। औरत का जहाज शोहर के साथ अच्छी ज़िंदगी बसर करना है। जल्दबाजी हमाकत है और इंसान की बदतरीन कमज़ोरी है। कामयाबी हौसलों से मिलती है और हौसले दोस्तों से मिलते हैं। दोस्त मुकद्दरों से मिलते हैं और मुकद्दर इंसान खुद बनाता है। जब तुम जान लो कि तुम हक पर हो तो फिर ना जान की परवाह करो ना माल की। सब्र की दो सूरतें हैं, जो पसंद ना हो उसे बर्दाश्त करना और जो पसंद हो उसका इंतज़ार करना। किसी ने हज़रत अली से पूछा, जब हमारी किस्मत पहले ही लिखती गई है तो दुआ का क्या फ़ायदा? फरमाया, हो सकता है किस्मत में यही लिखा हो कि मांगने पर मिलेगा। अपनों को हमेशा अपने होने का एहसास दिलाओ, वरना वक्त आपके अपनों को आपके बिना जीना सिखा देगा। अगर ज़माना तेरे टुकड़े भी उड़ा दे तो फिर भी महलूक की तरफ माइल ना हो। अगर जिस्म के लिए मौत ही मुकद्दर है तो इंसानों को राह खुदा में शहीद होना बेहतर है। दोस्ती का बरहम सिर्फ वो लोग रख सकते हैं जिनके वजूद में समंदर जितना दिल हो। बेहतरीन सुकून ये है कि खुदा की अतायत पर खुश रहो। हल्म और बर्दबारी इंसानी सीरत को आरास्ता करती है। जिल्लत बर्दाश्त करने से मौत बेहतर है। जालिमों के साथ जिंदा रहना बजाय खुद जुर्म है। उस शख्स पर ताज्जुब होता है कि जो तौबा की गुंजाइश होते हुए मायूस हो जाए। दौलत मिट्टी की तरह है और मिट्टी को पैर के नीचे रखना चाहिए। अगर सर पर चढ़ाओगे तो कब्र बन जाएगी। कब्र जिंदा लोगों के लिए नहीं होती। जिसने किसी को अकेले में नसीहत की उसने उसे संवार दिया, और जिसने किसी को सबके सामने नसीहत की उसने उसे मजीद बिगाड़ दिया। हज़रत अली से पूछा गया, दुनिया का सबसे अमीर आदमी कौन है? फरमाया, जिसके दोस्त मुखलिस हों। बदतरीन इंसान वो है जो लोगों के ऐबों के पीछे लगा रहे और अपने ऐबों पर निगाह ना करे। अपने काम के सिले की वाजिब से ज़्यादा उम्मीद ना रखो। हमाकत क्या है? कमीनों का अतबा और गुमराहों की अतायत। बोलकर किसी की बात ख़त्म करने से बेहतर है कि चुप रहकर बेवकूफ़ समझा जाए। मोहब्बत की पहली शर्त इज़्ज़त है। जो इज़्ज़त नहीं दे सकता वो सच्चा प्यार नहीं कर सकता। हज़रत अली से पूछा गया कि कैसे पता चले कि कौन कितना कीमती है? फरमाया, जिस इंसान में जितना ज़्यादा एहसास है वो उतना ही ज़्यादा कीमती है। तुम जन्नत न मांगो बल्कि ऐसे काम करो कि जन्नत तुमको मांगे। जब किसी चीज़ से खतरा महसूस करो तो उससे भागो मत, उसका सामना करो, क्योंकि खतरा खौफ से बेहतर है। जब किसी इंसान को किसी से रिश्ता तोड़ना होता है तो वो सबसे पहले अपनी ज़बान से मिठास ख़त्म करता है। माजी तो खैर कोई नहीं बदल सकता, मगर हाल और मुस्तकबिल हमेशा इंसान की मुट्ठी में होते हैं। अच्छा वक्त अच्छी यादें लाता है और बुरा वक्त अच्छा सबक। ज़िंदगी में अपना वो मुकाम पैदा करो कि ज़िंदा रहो तो लोग तुम्हें दिल से होकर मिलें, और अगर मर जाओ तो लोग सच्चे दिल से तुम्हें याद करें। लोगों को दुआओं में याद रखना कहने से बेहतर है कि ऐसे काम करो कि लोग तुम्हें दुआओं में खुद याद करें। गरीब पैदा होने पे आपका कोई बस नहीं, लेकिन गरीब रहकर गरीब ही मर जाना आपका कसूर है। धोखा खाने वाले को वक्त के साथ सब्र और सुकून मिल जाता है। धोखा देने वाले हमेशा बेसुकून रहता है, एक ज़हनी वजन के साथ। खुदा हर परिंदे को रिज़्क देता है मगर उसके घोंसले में नहीं डालता। रिज़्क हासिल करने के लिए परिंदे को खुद कोशिश करना पड़ती है। आधे अधूरे दिल से किए हुए कामों का नतीजा भी आधा अधूरा ही मिलता है। जब दुआओं और कोशिशों से बात ना बने तो अपने रब पर छोड़ दो। खुदा अपने बंदे के लिए हमेशा सही फैसला करता है। ज़िंदगी से भले ही कितनी बार हारना पड़े, ज़िंदगी से कभी हार मत मानना। कश्ती सहरा पर सबसे ज़्यादा महफूज होती है, लेकिन कश्तियाँ सहरा के लिए नहीं बनाई जाती। पहले खुद में वो तब्दीली लाओ जो तुम दुनिया में देखना चाहते हो। लोगों ने साथ ना दिया तो दुखी मत होना। ख्वाब तुम्हारे हैं, कोशिश भी तुम्हें ही करनी होगी। वो काम करो जो तुम्हारा दिल कहता है।
دنیا کی تنقید سے تم نہ ایسے بچ سکتے ہو نہ ویسے۔ حقیقی طور پر کامیاب شخص دوسروں کو بھی کامیاب دیکھنا چاہتا ہے۔ ناکامی کا خوف ناکامی سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے، وقت سے پہلے اور قسمت سے زیادہ کبھی نہیں ملتا۔ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ آپ کی کامیابی لوگوں میں ہلچل مچا دے۔ کسی سے اس کی امید مت چھینو۔ امید کے بغیر انسان خزاں کے درخت کی طرح مرجھا جاتا ہے، اور جب تم کسی چیز کو شدت سے چاہتے ہو تو پوری کائنات تمہیں اسے ملانے میں لگ جاتی ہے۔ زندگی میں ہم ضرور کامیاب ہو سکتے ہیں اگر ہم ان نصیحتوں پر عمل کر لیں جو ہم دوسروں کو دیتے ہیں۔ ہر چیز جو تم سوچ سکتے ہو وہ حقیقت بن سکتی ہے۔ کامیابی انسان کو بدلتی نہیں بلکہ بے نقاب کرتی ہے۔ اپنے ساتھ کبھی بھی ہارے ہوئے شخص کی طرح بات مت کرو۔ اکثر گزری ہوئی خوشیاں سب سے زیادہ درد دیتی ہیں۔ کامیاب لوگ اپنے فیصلوں سے دنیا بدل دیتے ہیں اور کمزور لوگ دنیا کے ڈر سے اپنے فیصلے بدل دیتے ہیں۔ دشمن بنانے کے لیے لڑائی جھگڑا ضروری نہیں، بس اتنا ہی کافی ہے کہ آپ تھوڑے کامیاب ہو جاؤ، پھر دیکھیے دشمنی ہیرات میں مل جائے گی۔ دعا کرو تو پورے دل اور اعتماد کے ساتھ کرو، کیونکہ خدا غافل اور لاپرواہ دل کی دعا قبول نہیں کرتا۔ جس نے کسی کو اپنے راز بتا دیے تو سمجھو وہ اس کا محتاج ہو گیا۔ اگر تم اپنے راز خود نہیں چھپا سکتے تو دوسروں کو بتا کر ان سے رازداری کی امید مت رکھو۔ انسان کے اندر سے کمزور ہونے کی اکثر وجہ اس کے اپنوں سے ملے دکھ ہوتے ہیں۔ ہر کامیاب شخص کے پیچھے ایک تکلیف دہ کہانی ہوتی ہے، اور ہر تکلیف دہ کہانی کا انجام کامیابی ہوتی ہے۔ اس لیے تکلیف سہنے کی عادت ڈالنا کامیابی کی طرف ایک قدم ہے۔ جو برے وقت کو بھی مسکرا کے گزار لیتے ہیں، کوئی ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ جب انسان اپنی خواہشات اور ضروریات محدود کر لیتا ہے تو پھر اسے جھوٹ بولنے کی نوبت ہی نہیں آتی۔ مخلص رشتوں کو مجبوریوں میں بھی ضائع نہ ہونے دینا، کیونکہ مجبوریاں تو ختم ہو جائیں گی لیکن رشتے دوبارہ نہیں جڑیں گے۔ جس کام میں جتنی جلدی کرو گے اتنی ہی دیر ہوگی۔ اچھے کام کے لیے صبر و تحمل سے کام لینا ضروری ہے۔ خود کو اخلاقی طور پر سنوارنے میں اتنا وقت صرف کرو کہ تمہیں دوسروں پر تنقید کرنے کی فرصت نہ ملے۔ اگر زندگی کی راہ میں کانٹے بوتے جاؤ گے تو تمہارے پیچھے آنے والی تمہاری اپنی نسلیں اس راستے پر لہو لہان ہو جائیں گی۔ امید آدھی زندگی ہے اور مایوسی آدھی موت ہے۔ مجھے سانپوں سے ڈر نہیں لگتا لیکن انسانوں سے ڈرتا ہوں، کیونکہ سانپ اپنے دفاع کے لیے ڈستا ہے اور انسان اپنے مفاد کے لیے۔ ایسے دوست سے ہاتھ دھو لینا بہتر ہے جو تیرے دشمنوں کے ساتھ بیٹھتا ہو۔ دو آدمیوں سے ہمیشہ ہوشیار رہو، ایک وہ جو تمہیں وہ عیب بتائے جو تم میں نہیں، دوسرا وہ جو تمہیں وہ خوبی بتائے جو تم میں نہ ہو۔ جن رشتوں کی بنیادوں میں جھوٹ کی ملاوٹ ہو وہ ایک سچ پر یوں زمین بوس ہوتے ہیں کہ پھر بہت سے سچ مل کر بھی ان کی دوبارہ تعمیر نہیں کر سکتے۔ ان لوگوں سے محتاط رہو جو باتوں سے مٹھاس اور دل میں زہر رکھتے ہیں۔ غصہ ایک خنجر ہے جو انسان اپنے ہی دل میں گھونپ دیتا ہے۔ دوسروں کی خطا پر خود کو سزا دینے کا نام ہے۔ اخلاق اور رویوں کی بدصورتی کا احساس ہمیں اس وقت تک نہیں ہوتا جب تک وہ ہمارے ساتھ نہ بڑھتے جائیں۔ اپنے جسم کے وقار کے لیے اپنا سر اونچا رکھیں اور اپنی ذات کے وقار کے لیے اپنی نظر اور لہجہ ہمیشہ نیچے رکھیں۔ عقل مند اور بیوقوف میں کچھ نہ کچھ عیب ضرور ہوتا ہے، مگر عقل مند اپنے عیب خود دیکھتا ہے اور بیوقوفوں کے عیب دنیا دیکھتی ہے۔ انسان ایک ایسا غافل منصوبہ ساز ہے کہ وہ اپنی ساری پلاننگ میں کبھی اپنی موت کو شامل نہیں کرتا ہے۔ برے لوگوں کو بھول کر اچھے لوگوں کی تلاش سے کہیں بہتر ہے کہ ہم لوگوں کی بری باتوں کو بھول جائیں اور ان کی اچھی باتوں کو تلاش کریں۔ انسان سب کچھ بھول سکتا ہے سوائے ان لمحوں کے جب اسے اپنوں کی ضرورت تھی اور وہ دستیاب نہ تھے۔ ہم اتنا زور اپنے آپ کو درست کرنے میں نہیں لگاتے جتنا دوسروں کو اپنے سے زیادہ غلط ثابت کرنے میں لگا دیتے ہیں۔ ہم میں زندہ وہی رہے گا جو دلوں میں زندہ رہے گا، اور دلوں میں زندہ وہی رہتے ہیں جو آسانیاں بانٹتے ہیں، محبتیں بانٹتے ہیں۔ سچ بولنے سے انسان کو ذہنی پریشانیوں سے نجات ملتی ہے اور اس کا دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ دوست وہ ہے جو دوستی کا حق دوست کی غیر موجودگی میں ادا کرے اور غیروں کی محفل میں اس کی عزت کی حفاظت کرے۔ تم پانی جیسے بنو جو اپنا راستہ خود بناتا ہے، پتھر جیسے نہ بنو جو دوسروں کا راستہ بھی روک لیتا ہے۔ علم حاصل کرو یہ ضروری ہے، لیکن علم سے کچھ حاصل کریں یہ بہت ضروری ہے۔ ہماری نیت کی پیمائش اس وقت ہوتی ہے جب ہم کسی ایسے شخص کے ساتھ بھلائی کریں جو ہم کو کچھ بھی نہ دے سکتا ہو۔ کبھی کبھی مرنے کے لیے زہر کی ضرورت نہیں پڑتی، حساس انسانوں کو تو رویے ہی مار دیتے ہیں، اور یہ موت بڑی اذیت ناک موت ہوتی ہے۔ جب رشتے نبھانا مشکل ہو جائیں تو ان کو نبھانا نہیں چاہیے،
بلکہ اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے۔ ہم اس بد نصیب معاشرے کا حصہ ہیں جہاں سرکاری ملازم کام نہ کرنے کی تنخواہ اور کام کرنے کی رشوت لیتا ہے۔ ہماری پوری نسل کو یہ سبق پڑھایا جا رہا ہے کہ جو کام مرد کر سکتے ہیں وہ عورتیں بھی کر سکتی ہیں۔ اب ان عقل کی اندھوں کو کون سمجھائے کہ عورت کو مرد کے کام کرنے کے لیے تخلیق نہیں کیا گیا، بلکہ عورت کے ذمہ وہ کام لگائے گئے ہیں جو مردوں کے بس کی بات نہیں۔ مجھے حیرت اس باپ پہ ہوتی ہے جو بیوی کو تو جوتی کی نوک پہ رکھتا ہے، مارتا پیٹتا ہے، مگر اپنی بیٹی کے لیے ایسے دلہے کی امید رکھتا ہے جو اس کی بیٹی کو رانی بنا کر رکھے۔ کتنی عجیب بات ہے نا کہ ہم پوری شادی ناچ گانے کے ساتھ نکال دیتے ہیں، اور آخر میں جب بیٹی کو رخصت کرنا ہوتا ہے تو قرآن اٹھا لاتے ہیں۔ مسجد میں سیمنٹ کی بوری دینے سے پہلے ارد گرد دیکھ لیجئے، اگر کوئی غریب حاجت مند ہو تو آٹے کی بوری پہلے وہاں دیجئے۔ مرد کا گناہ وقت کے تالاب میں کنکر کی طرح ڈوب جاتا ہے، جبکہ عورت کا گناہ ساری عمر کمل کے پھول کی مانند سطح آب رہتا ہے۔ لوگوں کو اس بات سے غرض نہیں ہوتی کہ آپ خوش ہوتے ہیں یا نہیں، انہیں فرق اس بات سے پڑتا ہے کہ آپ انہیں خوش رکھتے ہیں یا نہیں۔ اگر نیتوں کا اثر چہروں پر نظر آنے لگتا تو معاشرے کا ہر فرد نقاب کرنے پر مجبور ہو جاتا۔ مرد طلاق دیتا ہے اور داغ عورت کے ماتھے پر لگتا ہے، چاہے اس میں عورت کا قصور ہو یا نہ ہو۔ مرد سے کوئی نہیں پوچھتا کہ بیٹا تم نے اپنی بیوی کو کیوں طلاق دی، لیکن عورت کو قدم قدم پر احساس دلایا جاتا ہے کہ تم ہی بیوی بننے کے قابل نہیں۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے وہ ہمیشہ ایک ٹانگ اٹھائے پھرتے ہیں، جہاں کسی کی دکھتی رگ دکھی وہیں پر رکھ دیتے ہیں۔ اگر ہم اپنے فرائض ادا کرنا شروع کر دیں تو ہمارے حقوق کا مسئلہ خود بخود حل ہو جائے گا، کیونکہ ہمارے فرائض دوسروں کے حقوق ہیں۔ اہم دن وہ نہیں تھا جس دن آپ دنیا میں آئے، بلکہ اہم دن وہ ہوگا جب آپ یہ جان لو گے کہ اس دنیا میں کیوں اور کس مقصد کے لیے بھیجا گیا۔ غرور اور غفلت کا نشہ شراب سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ جو اس نشے میں مبتلا ہو جاتا ہے وہ جلدی ہوش میں نہیں آتا ہے۔ بہت سے لوگ دنیا میں ایسے ہیں جن کو دل کی اچھائی اور سچائی سے کوئی سروکار نہیں ہوتا، وہ بس ظاہری خوبصورتی کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ ہمارا معاشرہ اب ایسا بن چکا ہے کہ یہاں کہانیاں لکھنے والے کم ہیں، لیکن کہانیاں گڑھنے والے جگہ جگہ ملیں گے۔ فقط ایک عورت کو دیکھ کر اپنا ایمان کھو دینے والی قوم کے نوجوان اپنے بنیادی حقوق کے حصول کے لیے ایمانی طاقت کہاں سے لائیں گے؟ کوئی تم سے روٹھ جائے پھر وہی تم کو خود ملنے کو ترسے تو اسے کبھی مت کھونا، کیونکہ وہ تم سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے۔ اس سے ضرور معافی مانگو جسے تم چاہتے ہو، اسے مت چھوڑو جو تمہیں چاہتا ہے، اس سے کچھ مت چھپاؤ جو تم پر اعتبار کرتا ہے۔ محبت دور کے لوگوں کو قریب اور نفرت قریب کے لوگوں کو دور کرتی ہے۔ اچھے لوگوں کا تمہاری زندگی میں آنا تمہاری قسمت ہوتی ہے اور انہیں سنبھال کر رکھنا تمہارا ہنر۔ ہمیشہ سچ بولو تاکہ تمہیں قسم کھانے کی ضرورت نہ پڑے۔ محبت سب سے کرو لیکن اس سے اور بھی زیادہ کرو جس کے دل میں تمہارے لیے تم سے بھی زیادہ محبت ہے۔ پریشانی خاموش رہنے سے کم، صبر کرنے سے ختم اور شکر کرنے سے خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ نماز کی فکر اپنے اوپر فرض کر لو، خدا کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ دنیا کا سب سے خوبصورت پودا محبت کا ہوتا ہے، جو زمین میں نہیں بلکہ دلوں میں اگتا ہے۔ غلط بات پر غصہ آ جانا شرافت کی نشانی ہے، لیکن اسی غصے کو پی جانا مومن کی نشانی ہے۔ مال یا جان کا چلا جانا نقصان نہیں، انسان کا سب سے بڑا نقصان کسی کی نظر سے گر جانا ہے۔ اس شخص میں ہرگز دلچسپی نہ لو جو تم سے دوری اختیار کرتا ہو۔ ذلت اٹھانے سے بہتر ہے کہ تکلیف اٹھاؤ۔ خواب دیکھنے پہ عمر کوئی قید نہیں۔ دنیا میں کبھی کسی اچھے انسان کی تلاش مت کرنا، بلکہ خود اچھے بن جاؤ۔ ہو سکتا ہے آپ کے اس کام سے کسی اور کی تلاش ختم ہو جائے۔ آدھے ادھورے دل سے کیے ہوئے کاموں کا نتیجہ بھی آدھا ادھورا ہی ملتا ہے۔ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ آپ کی کامیابی لوگوں میں ہلچل مچا دے۔ دشمن سے ہمیشہ بچو اور دوست سے اس وقت جب وہ تمہاری تعریف کرنے لگے۔ اگر حق کو پہچان نہیں سکتے ہو تو باطل کے تیروں پر نظر رکھو، جہاں لگ رہے ہوں وہی حق ہے۔ وقت کی ایک عادت بہت اچھی ہے، جیسا بھی ہو گزر ہی جاتا ہے۔ ہم اس بد نصیب معاشرے کا حصہ ہیں جہاں حسن کا معیار گورا رنگ اور عقل کا معیار انگریزی زبان ہے۔ زندگی کی اصل خوبصورتی یہ نہیں کہ آپ کتنے خوش ہیں، بلکہ زندگی کی اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ دوسرے آپ سے کتنے خوش ہیں۔ اللہ کو جب کسی بندے کی اصلاح مطلوب کرنی ہوتی ہے تو اسے کم بولنے، کم سونے اور کم کھانے کا الہام فرماتا ہے۔ اللہ کو بھول کر، اللہ سے لا تعلق ہو کر
शहद की मक्खियों का छत्ता तो बनाया जा सकता है, लेकिन इंसानी मुआशरा नहीं। जो जाने वाले से इबरत हासिल नहीं करता वो आने वाले के लिए इबरत बन जाता है। नेक लोगों की सोहबत से हमेशा भलाई ही मिलती है, क्योंकि हवा जब फूलों से गुजरती है तो वो भी खुशबूदार हो जाती है। रंगीन ख्वाब देखने से बेहतर है कि इंसान अपनी ज़िंदगी की ब्लैक एंड वाइट हकीकतों को तस्लीम कर ले। किसी के हलूस और प्यार को उसकी बेवकूफ़ी मत समझो, वरना किसी दिन तुम हलूस और प्यार करोगे और लोग तुम्हें बेवकूफ़ समझेंगे। हक क़यामत तक हरकत में रहता है। अदब बेहतरीन कमाल है और हैरात अफजल तरीन इबादत है। इंसान की हर सांस एक कदम है जो उसे मौत की तरफ बढ़ाए ले जा रहा है। जो तुम्हें गम के वक्त याद आए तो समझ लो कि वो तुमसे मोहब्बत करता है। अच्छे लोगों की एक खूबी ये भी होती है कि इन्हें याद रखना नहीं पड़ता, वो याद ही रहते हैं। कभी किसी के सामने सफाई पेश ना करो, क्योंकि जिसे तुम पर यकीन है उसे ज़रूरत नहीं, और जिसे तुम पर यकीन नहीं वो कभी मानेगा नहीं। जिसको तुमसे मोहब्बत होगी वो तुमको फजूल और नाजायज़ कामों से रोकेगा। सच बात की पहली निशानी है कि उसकी हमेशा मुखालफत होती है। जिसकी कोई मुखालफत नहीं करता वो कतन हक नहीं। सबसे बड़ा ऐब यह है कि तुम किसी पर वो ऐब लगाओ जो तुम में खुद हो। जिसने तुझे तेरे ऐब बताए, अगर तुझे अक्ल हो तो बेशक उसने तुम पर एहसान की इंतहा कर दी। ज़िंदगी मुसलसल इम्तिहान का नाम है। यहाँ 10 बार गिरने के बाद 11वीं बार उठ जाने का नाम कामयाबी है। जो बुरे वक्त को मुस्कुरा के गुजार लेते हैं, कोई इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अंधेरे को अंधेरे से नहीं बल्कि रोशनी से ख़त्म किया जाता है। उसी तरह नफ़रत को नफ़रत से नहीं मोहब्बत से जीता जा सकता है। इतबार और प्यार दो ऐसे परिंदे हैं कि एक उड़ जाए तो दूसरा खुद उड़ जाता है। कामयाबी इंसान को बदलती नहीं बल्कि बेनकाब करती है। उस गरीबी से पनाह मांगो जो मायूस कर देती है, और उस माल से पनाह मांगो जो मगरूर कर देता है। बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। मर्द आंख नीचे नहीं करना चाहता, औरत पर्दे को जहालत समझती है, मगर दोनों को इज्जत और एहतराम की तलाश है। कामयाबी का दिया आपके खून पसीने से जलता है। दोस्ती की जीनत एक दूसरे की बात को बर्दाश्त करना है। जो तुम्हें खुशी में याद आए समझो तुम उससे मोहब्बत करते हो, और जो तुम्हें गम में याद आए तो समझो वो तुमसे मोहब्बत करता है। बात तमीज़ से और एतराज़ दलील से करो, क्योंकि ज़बान तो हिमानू की भी होती है, मगर वो इल्म और सलीके से महरूम होते हैं। कनात वो दौलत है जो ख़त्म नहीं हो सकती। इंसान ज़बान के पर्दे में छुपा हुआ है। दोस्ती और मोहब्बत उनको करो जो निभाना जानते हो, नफ़रत उनसे करो जो बुलाना जानते हो, और गुस्सा उनसे करो जो मनाना जानते हो। अगर हस्बे मंशा तुम्हारा काम ना बन सके तो फिर जिस हालत में हो मगन रहो। ये ज़िंदगी 2 दिन की है, एक दिन तुम्हारे हक में और एक दिन तुम्हारे मुखालिफ। जिस दिन तुम्हारे हक में हो उस दिन गरूर मत करना, और जिस दिन तुम्हारे मुखालिफ हो उस दिन सब्र करना। दुनिया में हज़ारों रिश्ते बनाओ, लेकिन एक ऐसा रिश्ता भी बनाओ जब हज़ारों आपके खिलाफ हों तो वो एक आपके साथ हो। मुझे उस शख्स पर ताज्जुब होता है जो रोज़ देखता है कि उसकी सांस और उम्र कम हो रही है और वो आखिरत की तैयारी नहीं करता। जो ज़ात रात को दरख्तों पर बैठे परिंदों को नींद से गिरने नहीं देती, वो इंसान को कैसे बेयारो मददगार छोड़ सकती है। तुम किसी के साथ भलाई करो तो तुम्हें उसका बदला बुराई की सूरत में मिले तो समझ लो कि तुम्हारी नेकी कबूल हो गई। अगर ज़िंदगी हमेशा खुशियों के साथ गुजारना चाहते हो तो गमज़दा लोगों के गम सुना करो, कभी दुखी नहीं रहोगे। अगर अपने आप को दुखों से आज़ाद देखना चाहते हो तो लोगों से उम्मीदें वाबस्ता करना छोड़ दो। अगर तुम किसी को धोखा देने में कामयाब हो जाते हो तो ये मत समझना कि तुम कितने चालाक हो, बल्कि ये सोचो कि उस शख्स को तुम पर कितना इतबार था। छोटे जहनों में हमेशा ख्वाहिश और बड़े जहनों में हमेशा मकसद होते हैं। मेहनत अकेले ही करनी पड़ती है। लोग सिर्फ चढ़ते सूरज को सलाम करते हैं। कौमों की तरक्की इल्म और फ़नून हासिल करने से होती है, ना कि पैंट शर्ट और कोट पहनने और औरतों के मेकअप और बेपर्दा होने से। दूसरों को नसीहत देते वक्त खुद उनकी खुशबू लेना ना भूलना। लोगों को बेवकूफ़ बनाने से कहीं ज़्यादा मुश्किल काम लोगों को इस बात पर कायल करना है कि वो बेवकूफ़ बनाए जा रहे हैं। अपनी खराबियों को पस्ते पुश डालकर हर शख्स कह रहा है ज़माना खराब है। अपनी ज़बान को इस्लाम का आदी बना लो, उससे दोस्त बढ़ते हैं और दुश्मन कम होते हैं। अपनों से इतनी शिकायतें मत किया करें, कहीं ऐसा ना हो कि शिकायतें दूर करते करते वो खुद ही दूर ना हो जाए। आज तक इंसान ऐसा कचरादान नहीं बना सका जिससे वो अपनी नफ़रतें, तआस्सुब और जहालत को फेंक सके। हम नफ़रतों के इस कदर आदी हो चुके हैं
کہ मोहब्बतें बांटने वाले को भी शक की निगाह से देखते हैं। ये बड़े दुख की बात है कि अब हमारा एक दूसरे के दुख के साथ कोई वास्ता नहीं रहा। दुनिया के सामने मुस्कुराया करो और अल्लाह के सामने रोया करो, क्योंकि दुनिया मुस्कुराने वाले को ही पसंद करती है और अल्लाह ताला रोने वालों की पुकार सुनता है। मोहब्बत की पहली शर्त इज्जत है, और जो तुम्हें इज्जत नहीं दे सकता वो सच्चा प्यार नहीं कर सकता। दुनिया का सबसे ज़्यादा खूबसूरत पौधा मोहब्बत का होता है, जो ज़मीन में नहीं बल्कि दिलों में उगता है। मोहब्बत सबसे करो, लेकिन उससे और भी ज़्यादा करो जिसके दिल में तुमसे भी ज़्यादा मोहब्बत है। अच्छा इंसान वो है जो किसी का दिया हुआ दुख तो बुला दे, मगर किसी की दी हुई मोहब्बत कभी ना बुलाए। मर्द की भी इज्जत नफ्स होती है। ये अलग बात है कि मुआशरा औरतों की इज्जत पर ज़्यादा तवज्जो देता है। जिससे मोहब्बत की जाए उससे मुकाबला नहीं किया जाता। किसी को पा लेना मोहब्बत नहीं, बल्कि किसी के दिल में जगह बना लेना मोहब्बत है। अगर तुम्हारी हिम्मत इतनी बुलंद है कि लोगों की इस्लाह करना चाहते हो, तो पहले अपने नफ्स की इस्लाह करो। इंसाफ ये नहीं कि बदगुमानी पर फैसला कर दिया जाए। जिसको ऐसे दोस्त की तलाश हो जिसमें कोई हामी ना हो, उसे कभी भी दोस्त नहीं मिलता। तबीयत की नरमी और सहावत इंसान को दुश्मनों के दिलों में भी महबूब बना देती है। दोस्तों के गम में हर हाल में शामिल हुआ करो, लेकिन खुशियों में तब तक न जाना जब तक वो तुम्हें खुद ना बुलाएं। जिसने किसी को अकेले में नसीहत की उसने उसे संवार दिया, और जिसने किसी को सबके सामने नसीहत की उसने उसे मजीद बिगाड़ दिया। इंसानों के दिल वहशी हैं, जो इन्हें मोह ले उसी पर झुक जाते हैं। हर बात में हाँ मिलाना मुनाफिकों की आदत है। जो शख्स अपने जालिम को बददुआ देता है वो अपना बदला ले लेता है। मौत को हमेशा याद रखो, मगर मौत की आरज़ू कभी ना करो। मुसलमान की तलवार पर जब औरत और शराब का साया पड़ जाता है तो ये लोहे का बेकार टुकड़ा बन जाती है। जिस चीज़ को तुम समझ ना सकते हो और ना हासिल कर सकते हो, उसके दर पे क्यों होते हो। अज़मत और बुजुर्गी का बेहतरीन जरिया सहावत और नेक अमल है। जिस काम को पूरा करने की ताकत ना हो उसे अपने ज़ुम्मे मत लो। अगर तुम वो ना पा सको जो तुम चाहते हो, तो उसे कबूल कर लो जो तुम्हारे पास पहले से है। हर शख्स के पीछे एक तकलीफदा कहानी होती है, और हर तकलीफदा कहानी का अंजाम कामयाबी होती है। इसलिए तकलीफ सहने की आदत डालना कामयाबी की तरफ एक कदम है। खुशफहमियों की ऐनक जब उतरती है तो हर चीज़ साफ दिखाई देती है, हत्ता कि अपनी औकात भी। कामयाब वही है जो इस ऐनक को वक्त से पहले उतार ले। झूठ बोलने वाले शख्स की सबसे बड़ी सज़ा ये है कि इसके सच पर भी कोई एतबार नहीं करता। गाँव छोड़कर शहर आया, फिक्र वहाँ भी थी यहाँ भी है। वहाँ फसलें खराब हो रही थीं, यहाँ नस्लें खराब हो रही हैं। खुदा से देखो कितना डरा हुआ हूँ मैं, तो जोड़ी जेब दोनों भर रहा हूँ मैं। पड़ोसी भूखा है, तीसरा दिन है, चौथी बार उम्रा कर रहा हूँ मैं। जिससे हद से ज़्यादा मोहब्बत हो उससे नफ़रत भी हो सकती है, क्योंकि खूबसूरत शीशा जब टूटता है तो ख़तरनाक हथियार बन जाता है। जो तुम्हारी खामोशी से तुम्हारी तकलीफ़ का अंदाज़ा ना कर सके, उसके सामने ज़बान से इजहार करना सिर्फ लफ्ज़ों का ज़िया करना है। रिश्ते खून के नहीं एहसास के होते हैं। अगर एहसास हो तो अजनबी भी अपने हो जाते हैं, और अगर एहसास ना हो तो अपने भी अजनबी हो जाते हैं। जानवर में ख्वाहिश और फरिश्ते में अक्ल होती है, मगर इंसान में दोनों होती हैं। अगर वो अक्ल दबा ले तो जानवर, और अगर ख्वाहिश दबा ले तो फरिश्ता। अगर कोई तुमसे नाराज़ है और उसे इस बात का गरूर है कि तुम उसे मना लोगे, तो उसके गरूर को टूटने मत देना। जिसको तुमसे सच्ची मोहब्बत होगी वो तुमको फजूल और नाजायज़ कामों से रोकेगा। दुनिया में हज़ारों रिश्ते बनाओ, लेकिन एक ऐसा रिश्ता भी बनाओ जब हज़ारों आपके खिलाफ हों तो वो एक आपके साथ हो। लोग प्यार करने के लिए होते हैं और चीज़ें इस्तेमाल के लिए। बात तब बिगड़ती है जब चीज़ों से प्यार किया जाए और लोगों का इस्तेमाल। हर इंसान की इज्जत और उससे मोहब्बत करो, क्योंकि हर इंसान के अंदर अल्लाह की कोई ना कोई सिफत मौजूद है। जो शख्स हमेशा तुम्हारी खुशी चाहे, उसका उदास होना तुम्हारे लिए फ़िक्र की बात होनी चाहिए। ज़िंदगी में हमेशा अपने चाहने वालों को अपनी कमी महसूस करवाओ, मगर ये दूरी इतनी लंबी मत करो कि कोई आपके बगैर जीना सीख ले। ज़िंदगी को ज़रूरियात में रखो, ख्वाहिशात की तरफ ना ले जाओ। ज़रूरियात फ़कीरों की भी पूरी हो जाती हैं और ख्वाहिशात बादशाहों की भी रह जाती हैं। सब्र एक ऐसी सवारी है जो अपने सवार को गिरने नहीं देती, ना किसी के कदमों में और ना किसी की नज़रों से। अगर दोस्ती तुम्हारी कमज़ोरी है तो तुम दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान हो। अच्छे लोगों की एक खूबी ये भी होती है कि इन्हें याद रखना नहीं पड़ता, वो याद ही रहते हैं। लोगों से याद करने का शिकवा मत करो, क्योंकि जो इंसान अपने रब को भूल सकता है
وہ سب کچھ بھول سکتا ہے۔ یہ دنیا کتنی عجیب ہے، ایماندار کو بیوقوف، بے ایمان کو عقل مند اور بے حیا کو خوبصورت کہتی ہے۔ کسی کو اس کی ذات اور لباس کی وجہ سے حقیر نہ سمجھنا، کیونکہ تم کو دینے والا اور اس کو دینے والا ایک ہی ہے، اللہ۔ وہ اس سے یہ عطا اور آپ سے لے بھی سکتا ہے۔ اللہ سے جب بھی مانگو تو مقدر مانگو، عقل نہیں، کیونکہ میں نے بہت سے عقل والوں کو مقدر والوں کے در پہ دیکھا ہے۔ صلح صفائی عیبوں کو ڈھانپنے کا ذریعہ ہے۔ جو شخص سجدوں میں روتا ہے اسے تقدیر پر رونا نہیں پڑتا۔ نادان لوگ دولت کے لیے دل کا سکون گوا دیتے ہیں اور دانش مند دل کے سکون کے لیے دولت لٹا دیتے ہیں۔ جس کو آپ چھوڑ دیتے ہیں وہ غیروں کے ہاتھ لگ جاتا ہے۔ بہترین آنکھ وہ ہے جو حقیقت کا سامنا کرے۔ کوشش کرو تم دنیا میں رہو، دنیا تم میں نہ رہے، کیونکہ کشتی جب تک پانی میں رہتی ہے وہ تیرتی ہے، لیکن جب پانی کشتی میں آ جاتا ہے تو وہ ڈوب جاتی ہے۔ اپنے بہترین وقت کو نماز میں وقف کرو، کیونکہ تمہارے سب کام تمہاری نماز کے بعد ہی قبول کیے جائیں گے۔ صحابت عزتوں کی حفاظت کرتی ہے۔ اگر کوئی بھلائی کی امید رکھے تو اسے مایوس مت کرو، کیونکہ لوگوں کی ضرورت کا تم سے وابستہ ہونا تم پر اللہ کا خاص کرم ہے۔ گناہ پر ندامت گناہ کو مٹا دیتی ہے، نیکی پر غرور نیکی کو تباہ کر دیتا ہے۔ سب سے بہترین لقمہ وہ ہے جو اپنی محنت سے حاصل کیا جائے۔ موت کو ہمیشہ یاد رکھو، مگر موت کی آرزو کبھی مت کرو۔ اگر تمہاری آنکھیں خوبصورت ہیں تو تم دنیا سے محبت کرو گے۔ جو ذرا سی بات پر دوست نہ رہے وہ دوست تھا ہی نہیں۔ دوست کو دولت کی نگاہ سے مت دیکھو، وفا کرنے والے دوست اکثر غریب ہوتے ہیں۔ دنیا کا سب سے مشکل کام اپنی اصلاح کرنا ہے اور آسان کام دوسروں پر تنقید کرنا ہے۔ نفرت دل کا پاگل پن ہے۔ انسان زندگی سے مایوس ہو تو کامیابی بھی ناکامی نظر آتی ہے۔ کبھی اپنی جسمانی طاقت اور دولت پر بھروسہ نہ کرنا، کیونکہ بیماری اور غربت آنے میں دیر نہیں لگتی۔ کسی انسان کو دکھ دینا اتنا آسان ہے جتنا سمندر میں پتھر پھینکنا، مگر یہ کوئی نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا ہے۔ معاف کرنے کی عادت اور حوصلہ پیدا کرو۔ یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ اس نے انسان کے گناہوں کی پردہ پوشی کی۔ اگر تمہارے درمیان ایک دوسرے کے گناہ ظاہر ہو جاتے تو تم ایک دوسرے کو دفن بھی نہ کرتے۔ توکل سیکھنا ہے تو پرندوں سے سیکھو کہ جب شام کو وہ گھر واپس جاتے ہیں تو ان کی چونچ میں کل کے لیے کوئی دانہ نہیں ہوتا ہے۔ سب سے بڑا گناہ وہ ہے جو کرنے والے کی نظر میں چھوٹا ہے۔ کوئی تمہارا دل دکھائے تو ناراض مت ہونا، کیونکہ قدرت کا قانون ہے کہ جس درخت کا پھل میٹھا ہوتا ہے لوگ پتھر اسی کو مارتے ہیں۔ لوگوں کو دعا کے لیے کہنے سے زیادہ بہتر ہے کہ ایسا عمل کرو کہ لوگوں کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے۔ جو چاہتا ہے کہ وہ اپنے رب کو پہچانے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے نفس کو پہچانے۔ گناہ پر ندامت گناہ کو مٹا دیتی ہے، نیکی پر غرور نیکی کو تباہ کر دیتا ہے۔ اگر انسان کو تکبر کے بارے میں اللہ کی ناراضگی اور سزا کا علم ہو جائے تو بندہ صرف فقیروں اور غریبوں سے ملے اور مٹی پہ بیٹھا کرے۔ اس شخص کو کبھی موت نہیں آتی جو علم کو زندگی بخشتا ہے۔ دو طرح سے چیزیں دیکھنے میں چھوٹی نظر آتی ہیں، ایک دور سے، دوسرا غرور سے۔ بھوکے شریف اور پیٹ بھرے کمینے سے بچو۔ تیرا نفس تم سے وہی کام کروائے گا جس کے ساتھ تو نے اسے مانوس بنایا ہے۔ رزق کے پیچھے اپنا ایمان حرام مت کرو، کیونکہ رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت۔ جب عقل پختہ ہو جاتی ہے تو باتیں کم ہو جاتی ہیں۔ مومن کا سب سے اچھا عمل یہ ہے کہ وہ دوسروں کی غلطیوں کو نظر انداز کر دے۔ جو بات کوئی کہے تو اس کے لیے برا خیال اس وقت تک نہ کرو جب تک اس کا کوئی اچھا مطلب نہ نکل سکے۔ دنیا کی مثال سام کی سی ہے کہ چھونے میں نرم اور پیٹ میں خطرناک زہر۔ جو بھی برسر اقتدار آتا ہے وہ اپنے آپ کو دوسروں پر ترجیح دیتا ہے۔ ہر شخص کی قیمت وہ ہنر ہے جو اس شخص میں ہے۔ جو چیز اپنے لیے پسند کرو وہ دوسروں کے لیے بھی پسند کرو۔ 3 چیزیں ایمان کو تباہ کر دیتی ہیں: امیروں کی محفل، عورتوں کی صحبت، جاہلوں سے بحث۔ تمہارا ایک رب ہے پھر بھی تم اسے یاد نہیں کرتے، لیکن اس کے کتنے بندے ہیں پھر بھی وہ تم کو نہیں بولتا۔ انسان جب اپنی خواہشات اور ضروریات محدود کر لیتا ہے تو پھر اسے جھوٹ بولنے کی نوبت ہی نہیں آتی ہے۔ دولت مٹی کی طرح ہے اور مٹی کو پیر کے نیچے رکھنا چاہیے۔ اگر سر پر چڑھاؤ گے تو قبر بن جائے گی، اور قبر زندہ لوگوں کے لیے نہیں ہوتی۔ خوشی انسان کو اتنا ہی سکھاتی ہے جتنا غم سکھاتے ہیں۔ بہتر ہے وہ شخص جو دیر میں خفا ہو اور جلد راضی، بدتر ہے وہ شخص جو جلد غصہ ہو اور دیر سے راضی۔ اپنی کمائی پاک رکھو، تمہاری دعا قبول ہوگی۔ حکمت مومن کی کھوئی ہوئی چیز ہے، حکمت ہوا منافق سے ملے لے لو۔ صبر کی توفیق مصیبت کے برابر ملتی ہے، اور جس نے اپنی مصیبت کے وقت ران پر ہاتھ مارا
اس کا کیا درا اکارت گیا۔ کسی کی مدد کرتے وقت اس کے چہرے کی جانب مت دیکھو، ہو سکتا ہے اس کی شرمندہ آنکھیں تمہارے دل میں غرور کا بیج بو دیں۔ زندگی کے ہر موڑ پر صلح کرنا سیکھو، کیونکہ جھکتا وہی ہے جس میں جان ہوتی ہے، اکڑنا تو مردے کی پہچان ہوتی ہے۔ جو تمہارا غصہ برداشت کر لے اور ثابت قدم رہے تو وہ تمہارا سچا دوست ہے۔ اگر کسی کا ظرف آزمانا ہو تو اس کو عزت دو، وہ اعلیٰ ظرف ہوا تو آپ کو عزت دے گا، اور کم ظرف ہوا تو خود کو اعلیٰ سمجھے گا۔ ڈر ناکامی سے ملا ہوا ہے، جہاں عزت سچائی اور خلوص نظر آئے وہاں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تمہاری تنہائی تمہارا بہترین ساتھی ہے۔ جو پاک دامن پر تہمت لگاتا ہے اسے سلام مت کرو۔ اگر کوئی تم کو صرف اپنی ضرورت کے وقت یاد کرتا ہے تو پریشان مت ہونا بلکہ فخر کرنا، اس کو اندھیرے میں روشنی کی ضرورت ہے اور وہ تم ہو۔ لوگوں کو اس طرح معاف کرو جیسے تم خدا سے امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کرے گا۔ دولت کا بہترین مصرف یہ ہے کہ اس سے عزت آبرو کو برقرار رکھ۔ زندگی اس طرح بسر کرو کہ دیکھنے والے تمہارے درد کی بجائے تمہارے صبر پر رشک کریں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ مکمل دیکھ رہے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ یہ اقوال آپ کو کیسے لگے اور آپ نے پوری ویڈیو دیکھی۔ اس ویڈیو کو لازمی کسی نہ کسی کے ساتھ واٹس ایپ پہ شیئر کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔